تو اگر چاہتے نیک ہونا تو حضور کی غلامی میں آئیے، حضور کے ساتھ محبت کریں، مصطفیٰ کا عشق آپ کے سینے میں ہوگا، حضور کی محبت سے سینہ یہ روشن ہوگا، پھر کیا ہوگا، یہ سینہ سینہ نہیں رہے گا بلکہ آقا کا مدینہ بن جائے گا۔ تو ہر بندہ چاہتا ہے حضور کی محبت آئے، آپ سبھی چاہتے ہوں گے کہ حضور کا پیار ہمارے دل میں آئے۔ تو میرے بھائیوں، سمجھانے کے لیے میں بات کر رہا ہوں، آپ کبھی دودھ لینے کے لیے برتن اٹھایا، دروازے پہ دودھ والا ہے، آپ نے کہا ابھی اس میں کلو دودھ ڈال دو، دو کلو، دودھ والے نے برتن دیکھا، برتن تو گندا ہے، تو وہ کیا دودھ ڈالے گا اس گندے برتن میں؟ آپ کہیں کہ بھائی اگر 100 روپے لیٹر ہے تو 200 لے لے، اس میں دودھ ڈال دے، وہ کہے گا تو مجھے 500 بھی دے دے، گندے برتن میں دودھ نہیں ڈالوں گا۔ اور بھائی کیوں نہیں ڈالے گا؟ وہ ان پڑھ جاہل گوار بھی یہ بات جانتا ہے، وہ کہے گا نہیں بھائی، دودھ اللہ کا نور ہے، گندے برتن میں نہیں ڈالوں گا۔ تو فرمایا اگر تو چاہتا ہے حضور کی محبت تیرے دل میں آئے، کیا تیرا دل صاف ہے؟ فرمایا جب بندہ ایک گناہ کرتا ہے تو دل سیاہ ہو جاتا ہے، ایک دھبا لگتا ہے، نقطہ سیاہ رنگ کا گناہ کرتا ہے، اتنے گناہ کرتا ہے دل کالا ہو جاتا ہے، دل گندا ہو جاتا ہے۔ تو بتائیے، وہ دودھ والا جانتا ہے دودھ اللہ کا نور ہے، گندے برتن میں نہیں آئے گا۔ تو بتائیے، تو نور مصطفیٰ گندے دل میں کیسے آئے گا؟ فرمایا تو کسی کامل مرشد کے پاس بیٹھ، بیٹھ کر اللہ اللہ کی صدائیں لگا، جب تیرا دل اللہ اللہ کی صدائوں سے بھرپور ہو جائے گا، دل تیرا صاف ہوگا، پھر کچھ کرنے کی ضرورت نہیں، مدینے والے آقا تیرے دل میں تشریف لے آئے۔ تو میرے بھائیوں، ہم محفلوں میں جاتے ہیں، چیلم پر بڑی تھوڑی دیر بیٹھنا بھی ہمارے لیے تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے، یہ حقیقت میں، غصہ نہ کیجیے گا اس بات، ہمارے لیے بیٹھنا مشکل ہو جاتا ہے، خوش ہویا کریں، اپنے آپ پر ناز کیا کریں کہ مصطفیٰ نے اپنی محفل میں بلا لیا، رب نے یہ توفیق دے دی کہ ہم اس کی یاد میں آ کے بیٹھ جائیں۔ اگر کوئی میچ چلتا ہو تو کتنے گھنٹے ہم کھڑے ہو کے بھی دیکھنا پسند کریں گے؟ مووی ڈرامہ چلتا ہو، ہمارے پاس ٹائم فکس ہے، ابھی ہم نے دیکھنا ہے، وقت ہم نے پورے پورے ہفتے کا ایک شیڈول بنایا ہوتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، ذکر کی محفل کا بھی شیڈول بنایا کریں، حضور کی ذکر کی محفل کا شیڈول بنایا کریں، اس کے ساتھ کیا ہوگا، دنیا تو ہے ہی، اس کے بدلے رب کریم دنیا بھی بہتر کر دے گا، رب قبر و حشر کو بھی منور فرمائے گا۔